औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम आमना बिनते वहब इब्ने अब्दुल मुन्नाफ था और वालिद का नाम अब्दुल्ला इब्ने अब्दुल मुत्तलिब था। एक रवायत में है कि हज़रत अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम कहीं किसी काम से जा रहे थे कि रास्ते में ख्वाहिर रक़ैया बिनते नौफल से मुलाकात हुई और वो औरत कुतुब समाविया से बहुत ज़्यादा वाक़फ़ियत रखती थी और बेहद हसीन व जमील साहिबे अस्मत और मालदार मक्का में मशहूर व मारूफ थी। जब नज़र उनकी हज़रत अब्दुल्ला पर पड़ी तो जो हकायात और अलामात नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौरात और इंजील में देखी थी वो अब्दुल्ला के चेहरे पर चमकती हुई देखी। आपको देखकर आप पर फरेफ्ता हो गई, फिर बोली कि तुम कौन हो और तुम्हारा नाम क्या है। वो सुनकर बोले कि मेरा नाम अब्दुल्ला है और मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ। वो बोली कि वो अब्दुल्ला जिसको कुर्बान करने के लिए बाप ने नज़र की थी। आपने जवाब दिया कि हाँ बेशक नज़र मानी थी मेरे वालिद ने। वो बोली कि मैं दुख्तरे नौफल हूँ और ख्वाहिर रक़ैया ताजरा हूँ। अगर तुम मुझसे निकाह करोगे तो 100 ऊँट और बेहिसाब मालो ख़जाना तुमको दूंगी। उसे यह मालूम ना था कि हज़रत अब्दुल्ला की हाल ही में शादी हो चुकी है और ना ही हज़रत अब्दुल्ला ने इस बात का जिक्र किया। फरमाया मैं घर जाकर बाप से बात करके बताऊंगा और घर आ गए। अपनी बीवी आमना के पास आए और अल्लाह ताला की रज़ा से नूरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमना के पास मुंतकिल हो गया। हमारे आका व मौला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमना बीबी के पेट में परवरिश पाने लगे। अगले रोज़ हज़रत अब्दुल्ला का सामना उस औरत से हुआ। उस अक्लमंद औरत ने हज़रत अब्दुल्ला को देखा और बेरुखी से वहाँ से जाने लगी तो हज़रत अब्दुल्ला ने उससे इस बेरुखी की वजह दरियाफ्त की। वो बोली कि तुम्हारी पेशानी पर कल जो नूरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे दिखाई दिया था और जिस नूर को हासिल करने के लिए मैं तुमसे शादी करना चाहती थी, वो नूर अब तुम्हारी पेशानी पर नज़र नहीं आ रहा। वो नूर अब तुम्हारे पास से मुंतकिल होकर तुम्हारी बीवी के पास मुंतकिल हो चुका है। हज़रत अब्दुल्ला ने फरमाया कि हाँ तुम्हारा कहना दुरुस्त है। एक रवायत में है कि हज़रत अब्दुल्ला का इंतकाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी पैदाइश से पहले ही यतीम हो गए। बीबी आमना अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले ही बेवा हो गई थी। हज़रत अब्दुल्ला के पैदा होने के 1 महीने 22 दिन पहले अब्राहा नाम का एक बादशाह यमन में था और वो मरदूद खाना काबा को तोड़ने के वास्ते बड़े बड़े हाथियों का एक बहुत बड़ा लश्कर लेकर आया था। अल्लाह ताला ने बबरकत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाना काबा को उसके हाथों से महफूज रखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकतों के मोजज़ात अल्लाह रब ताला ने दुनिया को दिखाने शुरू कर दिए। रहमतुल आलमीन के आने से पहले ही अल्लाह रब ताला ने रहमतों की बारिशें शुरू कर दी। हज़रत आमना अलैहिस्सलाम फरमाती हैं कि जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके पेट में परवरिश पा रहे थे और जब आप बाहर जाती तो एक बादल का टुकड़ा आप अलैहिस्सलाम के सर पर साया फिगर रहता। आप जहाँ जहाँ जाती वो साया आपके साथ चलता। आप भेड़ें चराने के लिए जाती तो भेड़ें आप अलैहिस्सलाम के पीछे चलती और आप अलैहिस्सलाम के आगे ना चलती। आपके चलने से रास्ते के पत्थर भी आपके लिए नरम हो जाते। सुभान अल्लाह।
ہمارے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر جب 6 برس کی ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ ماجدہ علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ساتھ لے کر مدینہ منورہ آپ کے دادا کے ننہال بنو عدی بن نجار میں رشتہ داروں کی ملاقات یا اپنے شوہر کی قبر کی زیارت کے لیے تشریف لے گئیں۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد ماجد کی باندی ام ایمن بھی اس سفر میں آپ کے ساتھ تھیں۔ وہاں سے واپسی پر ابواہ نامی گاؤں میں حضرت بی بی آمنہ کی وفات ہو گئی اور وہ وہیں مدفون ہوئیں۔ والد ماجد کا سایہ ولادت سے پہلے ہی اٹھ چکا تھا۔ اب والدہ ماجدہ کی آغوش شفقت کا خاتمہ بھی ہو گیا، لیکن حضرت آمنہ علیہ السلام کا یہ در یتیم جس آغوش رحمت میں پرورش پا کر پروان چڑھنے والا ہے وہ ان پر ظاہری اسباب تربیت سے بے نیاز ہے۔ حضرت بی بی آمنہ علیہ السلام کی وفات کے بعد حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ مکرمہ لائیں اور آپ کے دادا عبد المطلب کے سپرد کر دیا، اور دادا نے آپ کو اپنی آغوش تربیت میں انتہائی شفقت و محبت کے ساتھ پرورش کیا، اور حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی خدمت کرتی رہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر شریف 8 برس کی ہو گئی تو آپ کے دادا عبد المطلب کا بھی انتقال ہو گیا۔ حضرت عبد المطلب کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم و تربیت کی ذمہ داری ابو طالب علیہ السلام کے ذمہ ہوئی۔ حضرت ابو طالب علیہ السلام کا بیان ہے کہ میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی وقت بھی کوئی جھوٹ بولے ہوں، یا کبھی کسی کو دھوکہ دیا ہو، یا کبھی کسی کو ایذا پہنچائی ہو، یا بیہودہ لڑکوں کے پاس کھیلنے کے لیے گئے ہوں، یا کبھی کوئی خلاف تہذیب بات کی ہو۔ ہمیشہ انتہائی خوش اخلاقی، نیک اتوار، نرم گفتار، بلند کردار اور اعلیٰ درجے کے پارسا اور پرہیزگار رہے۔ روایت ہے کہ ایک مرتبہ ملک عرب میں انتہائی خوفناک قسم کا قحط پڑ گیا۔ اہل مکہ نے بتوں سے فریاد کرنے کا ارادہ کیا، مگر ایک حسین و جمیل بوڑھے نے مکہ والوں سے کہا کہ اے اہل مکہ، ہمارے اندر ابو طالب موجود ہیں جو بانی کعبہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی نسل سے ہیں اور کعبہ کے متولی اور سجادہ نشین بھی ہیں۔ ہمیں ان کے پاس جا کر دعا کی درخواست کرنی چاہیے۔ چنانچہ سرداران عرب ابو طالب علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فریاد کرنے لگے کہ اے ابو طالب، قحط کی آگ نے سارے عرب کو جھلسا کر رکھ دیا ہے، جانور گھاس پانی کے لیے ترس رہے ہیں اور انسان دانہ پانی نہ ملنے کی وجہ سے تڑپ تڑپ کر دم توڑ رہے ہیں۔ قافلوں کی آمد و رفت بند ہو چکی ہے، ہر طرف بربادی اور ویرانی کا دورہ ہے۔ آپ بارش کے لیے دعا کیجیے۔ اہل عرب کی فریاد سن کر ابو طالب کا دل بھر آیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کر حرم کعبہ میں گئے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیوار کعبہ سے ٹیک لگا کر بٹھا دیا اور دعا مانگنے میں مشغول ہو گئے۔ درمیان دعا میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی انگشت مبارک کو آسمان کی طرف اٹھا دیا اور ایک دم چاروں طرف سے بدلیاں نمودار ہوئیں اور فوراً ہی اس زور کا باران رحمت برسا کہ عرب کی زمین سیراب ہو گئی۔ جنگلوں میدانوں میں ہر طرف پانی ہی پانی نظر آنے لگا، چٹیل میدانوں کی زمینیں سرسبز و شاداب ہو گئیں، قحط رفع ہو گیا اور کال کٹ گیا اور سارا عرب خوشحال اور نہال ہو گیا۔ چنانچہ ابو طالب علیہ السلام نے اپنے اس طویل قصیدے میں، جس کو انہوں نے حضرت اقدس حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدح میں نظم کیا ہے، اس واقعے کو ایک شعر میں اس طرح ذکر کیا ہے، یعنی وہ
رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے گورے رنگ والے ہیں کہ ان کے رخ انور کے ذریعے بدلی سے بارش طلب کی جاتی ہے، اور وہ یتیموں کا ٹھکانہ اور بیواؤں کے نگہبان ہیں۔ اللہ اکبر۔ لاکھوں درود و سلام ہمارے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام آل پر۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار۔ رب تعالی ہم سب کو حق اور سچ کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔